بسم الله الرحمن الرحيم. امیر المومنین حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی خوف خدا کی حالت. عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی اہلیہ محترمہ فرماتی ہیں کہ عمر کثرت سے نفل نمازیں پڑھتے نہ روزے رکھتے، لیکن بخدا میں نے ان سے زیادہ خوف خدا رکھنے والا کسی کو نہیں دیکھا. بستر پر لیٹتے لیٹتے انہیں رب کا کوئی حکم یاد آ جاتا تو اس طرح پھڑ پھڑاتے جیسے پانی میں گرنے والا پرندہ پھڑ پھڑاتا ہے، پھر ان کی گھگی بن جاتی اور بلند آواز سے رونا شروع کر دیتے. کاش ہمارے اور اس خلافت کے بیچ بعد المشرقین ہوتا، بخدا جب سے ہم اس میں مبتلا ہوئے خوشی نہ دیکھی.